बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मेज़बान अरसलान असलम आपको अपने चैनल दिलचस्प तारीख़ में एक बार फिर से खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं अंबियाए कराम की, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक। आज हम बात करने जा रहे हैं हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के मुतालिक, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हमारी तरफ से आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के छोटे बेटे थे और याकूब अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते थे। इस तरह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पड़पोते हुए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम सबसे छोटे थे, जो कि बहुत खूबसूरत थे। बाप उनको बहुत ज़्यादा चाहते थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने एक ख्वाब में देखा कि 11 सितारे और चाँद और सूरज मुझे सजदा कर रहे हैं। उन्होंने ये ख्वाब अपने बाप को बताया। बाप ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मना कर दिया कि ये ख्वाब अपने सौतेले भाइयों को न बताए। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाइयों ने मिलकर मशवरा किया कि हमारे अब्बा जान यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बहुत चाहते हैं और हमको इतना नहीं चाहते, इसलिए यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जान से मार दिया जाए। लेकिन उनमें से एक ने कहा कि जान से मत मारो, बल्कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ऐसे कुएं में फेंक दो जिसमें पानी ना हो। सब ने मिलकर ये बात तय कर ली। ये सब भाई अपने बाप के पास आए और कहा कि आप यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को हमारे साथ खेलने के लिए भेज दें। इनके बाप हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे डर है कि कहीं तुम खेल में लग जाओ और कोई भेड़िया जंगल में इसको खा जाए। भाइयों ने कहा कि हम एक ताकतवर जमात हैं, ऐसा कैसे हो सकता है। आखिर बाप ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को भाइयों के साथ भेज दिया। भाइयों ने उनके साथ ले जाकर एक अंधेरे कुएं में फेंक दिया और रात को रोते हुए घर वापस आए और कहा कि अब्बा जान हम आपस में दौड़ लगा रहे थे और यूसुफ हमारे सामान के पास बैठा था कि एक भेड़िया आया और उसको खा गया। सबूत के लिए एक कुर्ता खून लगाकर बाप को दिखाया। बूढ़े बाप क्या करते, सब्र किया, खामोश हो गए, लेकिन बेटे की जुदाई में रोते रहे। जिस कुएं में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को फेंका था, इसके करीब एक काफिला आया और उन्होंने पानी निकालने के लिए डोल कुएं में डाला। देखा कि खूबसूरत लड़का कुएं में है, इनको बाहर निकाल लिया। और जब काफिला मिस्र पहुंचा तो वहां पर मिस्र के बादशाह ने इन काफिले वालों को थोड़ी कीमत देकर ख़रीद लिया और अपनी बीवी ज़ुलेखा से कहा कि इसको पालो, हो सकता है कि हम इसको अपना बेटा बना लें। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जवान हो गए, इनकी खूबसूरती और वजाहत और अक्लमंदी और बढ़ गई। ज़ुलेखा अज़ीज़ मिस्र की बीवी इन पर फरेफ्ता हो गई और इनको इनके नफ्स की जानब से फिसलाने लगी। एक रोज़ इसने कमरे के सारे दरवाजे बंद कर दिए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यह हालत देखी तो खुदा से पनाह मांगी और दरवाजे की तरफ भागे। ज़ुलेखा ने पीछे से आपकी कमीज़ पकड़ ली, जिससे कमीज़ फट गई। इस वक्त अज़ीज़ मिस्र यानी ज़ुलेखा का शौहर भी दरवाजे पर आ गया। ज़ुलेखा ने उल्टा इल्ज़ाम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर लगाया और अपने खावन से कहा कि यह शख्स तेरी बीवी की बेआबरूई करना चाहता था, जिसकी सज़ा इसको मिलनी चाहिए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा मैं बेगुनाह हूँ, बल्कि ये औरत मुझको फिसलाने की कोशिश कर रही थी, मगर खुदा ने मुझको इससे बचा लिया। आखिर ये मामला काजी के पास पेश हुआ। काजी ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से सफाई के लिए गवाह तलब किए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अज़ीज़ मिस्र के ख़ानदान के एक मासूम और नन्हे बच्चे की तरफ इशारा किया। ये इस वक्त मौजूद था, ये सच्ची गवाही देगा। नन्हे बच्चे ने कहा कि अगर कमीज़ आगे से फटी हुई है तो यूसुफ मुजरम है, और अगर कमीज़ पीछे से फटी हुई है तो यूसुफ सच्चे हैं और ज़ुलेखा झूठी है। जब हज़रत यूसुफ का कुर्ता देखा गया तो वह पीछे से फटा था। अज़ीज़ मिस्र ने हज़रत यूसुफ से कहा कि इस बात को जाने दो और ज़ुलेखा से कहा कि तू माफ़ी मांग, हकीकत में तू ही कसूरवार है। इस वाक़या की खबर सारे मिस्र में फैल गई और औरतें आपस में बातें करने लगी कि ज़ुलेखा अपने ग़ुलाम को चाहती है। जब ज़ुलेखा को इसका इल्म हुआ तो इसे अपनी बदनामी का ख्याल आया। इसने तरकीब सोची, वो ये कि इसने मिस्र की औरतों की दावत की और सब के हाथों में एक एक छुरी और एक एक फल दे दिया और इसी वक्त हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को वहाँ ले आई। औरतों ने जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न जमाल और ख़ूबसूरती को देखा तो वो सब अपने होश में न रहीं और छुरियों से बजाय फलों के अपने हाथों को काट लिया और कहने लगी वाकई ये कोई इंसान नहीं, फ़रिश्ता है। ज़ुलेखा ने इन औरतों से कहा कि ये वही शख्स है कि जिसके लिए तुम मुझे मुलामत करती हो। मैं हकीकत में इसको चाहती हूँ, अगर इसने मेरी मोहब्बत को ठुकरा दिया तो मैं इसको कैद करा दूँगी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जब इसका इल्म हुआ तो उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की कि ए अल्लाह, तू ही मुझको बचा सकता है। अगर मैं इन औरतों के फ़रेब में आ गया तो मैं जाहिलों में से हो जाऊँगा। इससे ये बेहतर है कि मुझे क़ैद खाना में डाल दिया जाए। अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल की और वो जेल में डाल दिए गए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से पहले जेल में 2 कैदी और भी थे, एक शाही बावर्ची और दूसरा बादशाह को शराब पिलाने वाला साकी। इनके खिलाफ इल्ज़ाम था कि इन्होंने बादशाह को जहर देने की कोशिश की है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में कैदियों को अल्लाह ताला की बातें बताते रहे और खुदा का पैगाम पहुँचाते रहे। एक दिन ये दोनों कैदी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास आए और उन्हें कहा कि हमने एक अजीब ख्वाब देखा है। साकी ने कहा मैंने देखा है कि बादशाह को अंगूर की शराब पिला रहा हूँ। बावर्ची ने कहा मैंने देखा है कि मेरे सर पर रोटियां और परिंदे इनको नोच नोच कर खा रहे हैं। ये ख्वाब बयान करने के बाद उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से इसकी ताबीर पूछी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बताया कि साकी तो जेल से छूट जाएगा और फिर बादशाह की मुलाजमत में जाकर इसको शराब पिलाएगा और बावर्ची को सूली पर चढ़ा दिया जाएगा
اور اس کی لاش کو جانور کھائیں گے۔ دوستو ایسا ہی ہوا، اللہ تعالیٰ نے ساقی کو رہا کرا دیا اور باورچی کو سولی ہو گئی۔ حضرت یوسف علیہ السلام ان کے بعد سالوں جیل میں رہے، لیکن کسی کو ان کی رہائی کا خیال نہ آیا۔ اتفاقاً ایک مرتبہ مصر کے بادشاہ نے خواب میں دیکھا کہ 7 دبلی گائیں 7 موٹی گایوں کو کھا رہی ہیں، اور 7 ہری اور 7 سوکھی ہوئی بالیں دیکھیں۔ بادشاہ نے اپنے درباریوں سے اس کی تعبیر پوچھی، مگر کوئی بھی صحیح جواب نہ دے سکا۔ اس موقع پر ساقی کو یاد آیا کہ اس نے اپنا خواب حضرت یوسف علیہ السلام سے پوچھا تھا، اور آپ کا جواب بالکل صحیح ہوا تھا۔ اس نے کہا کہ جیل میں ایک شخص ہے جو خواب کی تعبیر بیان کرتا ہے۔ بادشاہ سے، جس کو عزیز مصر کہتے تھے، اجازت لے کر وہ جیل گیا اور حضرت یوسف علیہ السلام سے سارا واقعہ بیان کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اس خواب کی تعبیر تو یہ ہے کہ 7 سال ملک میں خوب غلہ پیدا ہوگا، اور 7 سال سخت قحط پڑے گا، اور پھر 1 سال آئے گا جس میں خوب بارش ہوگی اور غلہ ہوگا۔ جب اس شخص نے بادشاہ کو جا کر یہ خبر سنائی تو اس نے کہا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو بلایا جائے۔ جب وہ دوبارہ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس گئے اور بادشاہ کا پیغام سنایا تو آپ نے فرمایا، ان عورتوں کا کیا حال ہے جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے تھے؟ بے شک میرا رب ان کے مکر و فریب سے واقف ہے۔ بادشاہ نے ان عورتوں کو بلا کر پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ہم نے حضرت یوسف علیہ السلام میں کوئی برائی نہیں دیکھی۔ یہ دیکھ کر زلیخا بھی بولی کہ اب جب کہ حق ظاہر ہو گیا ہے، سچ بات یہ ہے کہ میں نے ہی حضرت یوسف علیہ السلام کو ورگلایا تھا، اور وہ بالکل سچا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام جب جیل سے رہا ہو گئے تو بادشاہ نے حکم دیا کہ یوسف کو عزت کے ساتھ بلایا جائے، میں شاہی خدمت ان کے سپرد کروں گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام آئے اور بادشاہ سے بات چیت کی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ مجھ کو شاہی خزانے کا وزیر مقرر کیجیے، میں اس کی بہتر حفاظت کروں گا۔ بادشاہ نے منظور کیا اور انہیں شاہی خزانے کا وزیر مقرر کر دیا۔ آخرکار وہ قحط کا زمانہ آ گیا جس کا بادشاہ نے خواب دیکھا تھا، اور اس کا اثر اس جگہ بھی پہنچا جہاں حضرت یوسف علیہ السلام کے والد اور بھائی بھی رہتے تھے۔ چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو غلہ لانے کے لیے مصر میں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس بھیجا۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی آئے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کو پہچان لیا، اور بھائی حضرت یوسف علیہ السلام کو نہیں پہچان سکے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کو غلہ دیا اور کہا کہ اگلی دفعہ آؤ تو اپنے دوسرے بھائی کو بھی ساتھ لے کر آنا، ورنہ میں تم کو غلہ نہیں دوں گا۔ اور اپنے ملازمین سے کہہ دیا کہ جو قیمت انہوں نے غلہ کی دی ہے وہ بھی چپکے سے ان کے سامان میں رکھ دو تاکہ وہ پھر مصر آئیں۔ جب یہ لوگ اپنے شہر کنعان پہنچے تو اپنے باپ حضرت یعقوب علیہ السلام سے کہا کہ ابا جان، اب کہ ہمارے ساتھ بھائی کو بھیجیے ورنہ ہم کو غلہ نہیں ملے گا، اور ہم اس کی خوب حفاظت کریں گے۔ جب انہوں نے اپنا اسباب کھولا اور اس میں ساری رقم دیکھ کر بہت خوش ہوئے، پھر باپ سے کہا کہ دیکھیے شاہ مصر نے ہماری رقم بھی واپس کر دی، آپ ہمارے ساتھ بھائی کو ضرور کر دیں، ہم خوب حفاظت کریں گے اور ہم کو سامان بھی زیادہ ملے گا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ جب تک تم اللہ کا عہد مجھ کو نہ دو کہ اس کی حفاظت کرو گے اور اس کو سب کے ساتھ رکھو گے، اس وقت تک میں اس کو تمہارے ساتھ نہیں بھیجوں گا۔ آخرکار سب بھائیوں نے عہد کیا۔ دوستو حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان کو نصیحت کی کہ تم سب ایک دروازہ سے داخل مت ہونا۔ آخر جب یہ سب علیحدہ علیحدہ دروازوں سے داخل ہوئے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے سگے بھائی بنیامین کو بتایا کہ میں تمہارا سگا بھائی ہوں اور میں تم کو اپنے پاس رکھوں گا۔ آخر جب ان سب کا سامان تیار ہو گیا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنا ایک برتن اپنے سگے بھائی کے سامان میں چپکے سے رکھوا دیا، اور اعلان ہوا کہ شاہی کٹورا گم ہو گیا ہے، جس نے لیا ہو وہ دے دے، اس کو 1 اونٹ غلہ انعام میں دیا جائے گا۔ سب بھائیوں نے انکار کیا۔ بادشاہ کے آدمیوں نے کہا کہ جس کے سامان سے نکلے اس کو روک رکھیں، اس کی یہی سزا ہے، ہمارے ملک کا بھی یہی قانون ہے۔ پھر تمام بھائیوں کی تلاشی لی گئی، آخر بنیامین کے سامان میں سے وہ کٹورا نکل آیا۔ اس طرح حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی یمین کو اپنے پاس روک لیا۔ اگلی دفعہ حضرت یعقوب علیہ السلام بھی قافلے کے ساتھ آئے۔ ادھر قافلہ مصر سے روانہ ہوا اور ادھر حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے گھر والوں کو یہ خوشخبری دی کہ مجھے یوسف کی بو آ رہی ہے۔ انہوں نے سنا تو کہا کہ تمہارے سر پر ایک ہی خبط سوار ہے۔ آخر قافلہ آ گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا ان کے سامنے رکھ کر تمام حالات سنائے تو انہوں نے گھر والوں سے کہا، دیکھو میں نے تم سے نہیں کہا تھا؟ آخر سب بیٹوں نے مل کر آپ سے گناہوں کی معافی مانگی اور مصر کو چل دیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے ماں باپ کو اپنے پاس ٹھہرایا اور کہا خدا چاہے تو مصر میں امن اور آرام کے ساتھ رہیے۔ پھر ان کو اپنے ساتھ تخت پر بٹھایا۔ سب کے سب بھائی شاہی آداب بجا لائے۔ آپ نے فرمایا یہ میرے خواب کی تعبیر ہے، اللہ نے اس کو سچ کر دکھایا۔ اس نے مجھ پر بڑا احسان کیا جو مجھے قید سے چھڑایا، اور شیطان نے جو فساد میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان ڈال دیا تھا آپ سب کو دیہات و بیابان سے یہاں لے آیا۔ بے شک میرا رب خیر کی حکمت جانتا ہے۔ اے میرے پروردگار، تو نے مجھے حکومت دی، باتوں کا مطلب سمجھا دیا۔ اے زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے خدا، تو ہی دنیا اور آخرت میں میرا کام بنانے والا ہے۔ مجھے مسلمان ہی مارنا اور نیک بندوں کے ساتھ ملا دینا۔ غرض ایک عرصہ تک حضرت یوسف اللہ کے بتائے ہوئے قانون کے مطابق مصر میں حکومت کرتے رہے، لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے رہے، برائیوں سے روکتے رہے، بھلائیوں کو پھیلاتے رہے۔ ملک مصر کو اچھائیوں سے بھر دیا اور بلاخل اللہ کے پاس چلے گئے، یعنی آپ کی وفات ہوگی اور آپ مصر میں دفن ہیں۔ دیکھیے حضرت یوسف علیہ السلام کو بھائیوں کی وجہ سے کیسی کیسی تکلیفیں اٹھانی پڑی دوستو۔ اندھیرے کنویں میں رہے، غلام بنے، جیل خانہ میں رہے،
لیکن جب یہ سب اللہ کی آزمائشیں پوری ہو گئی اور اللہ پاک نے ان کو مصر کا بادشاہ بنا دیا تو بھائیوں سے کوئی بدلہ نہیں لیا، بلکہ اللہ تعالیٰ سے ان کے گناہوں کی معافی کے لیے دعا کی اور خود بھی معاف کر دیا۔ دوستو، بھائیوں کے ساتھ یہی کرنا چاہیے۔ قرآن شریف میں ایک دوسری جگہ پہ ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تمہارے ساتھ کوئی زیادتی کرے اور تم اس کے بدلے اس کے ساتھ نیکی کرو اور بھلائی کرو تو وہ دشمن تمہارا حقیقی دوست بن جائے گا۔ اللہ ہم سب کو ایسی ہی توفیق دے، آمین۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ہماری طرف سے آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔